میاں والی کی تحصیل عیسیٰ خیل کا مصروف ترین کھگلا والا روڈ جو کئی علاقہ جات کو عیسیٰ خیل شہر سے ملانے کا وید ذریعہ ہے، دو دن سے جاری بارش کی وجہ سے تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے۔ سیوریج کا نظام نہ ہونے کی وجہ سے بارشی پانی روڈ پر جمع ہو گیا ہے، جس سے شہری اور سکول کالج جانے والے طلبا اور طالبات کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بارش کا پانی کئی روز روڈ پر جمع ہونے کی وجہ سے مچھروں کی افزائش شروع ہو جاتی ہے، جس سے مختلف وبائی امراض پھیلنے کا بھی خدشہ ہے۔ یہ روڈ گزشتہ مسلم لیگ نون کی حکومت کی نااہلی کی داستانیں رقم کر رہا ہے۔ علاقہ بھر کے عوام نے حکومت وقت سے کھگلا والا روڈ کو از سر نو تعمیر کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین نور پراچا کے ساتھ اسماعیل پراچا، سٹی نیوز، عیسیٰ خیل۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔